तमाम हम्द है उस खालिक अज़ल के लिए, सुकून जीत को देता है जो कमल के लिए। मैं उनके नाम से करता हूँ इब्तदाई कलाम कि जिनके नाम फरिश्तों ने भी संभल के लिए। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, जैसा कि आपको इल्म है कि स्कूल की तरफ से आपको छुट्टियों का काम दिया जा चुका है, उसी सिलसिले में ये वीडियो लेक्चर्स जो हैं ये आपकी रहनुमाई के लिए तैयार किए जा रहे हैं। तो आज जैसा कि बोर्ड पे लिखा हुआ है उर्दू नाम, और मेरा पहला सवाल जो है मरकज़ी ख़याल, वो कि आपके पास नोट्स मौजूद हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको ये बता रहा हूँ कि गलती कहाँ होती है और आपने उसको दुरुस्त कैसे करना है। सबसे पहले मरकज़ी ख़याल ये 5 नंबर का सवाल होता है, बोर्ड के एग्ज़ाम में 5 नंबर का सवाल आता है, लेकिन ज़्यादातर तलबा व तालिबात इसमें मुकम्मल नंबर, पूरे नंबर नहीं ले पाते। उसकी वजह सिर्फ़ और सिर्फ ये 2 चीज़ें हैं कि हम नज़म का नाम नहीं लिखते और शायर का नाम नहीं लिखते। क्योंकि पेपर में जो सवाल आता है वो आता है कि दर्ज नज़म का मरकज़ी ख़याल या खुलासा लिखें और शायर का नाम भी लिखें। तो ये वो मेन गलती है कि जिसकी वजह से 1 या 2 नंबर इसमें से आपके कट जाते हैं। सबसे पहले तरीक़ाकार ये है कि सबसे पहले ऊपर हेडिंग दें मरकज़ी ख़याल, उसके बाद नज़म का नाम लिखें, फिर शायर का नाम लिखें और फिर यहाँ से आप अपना मरकज़ी ख़याल शुरू कर दें। आपने इस बात का ख्याल रखना है कि मरकज़ी ख़याल ज़्यादा से ज़्यादा 4 से 6 लाइनों पर मुहीत होना चाहिए। 4 से 6 लाइनों पर मुहीत होना चाहिए और उसमें शेर मत लिखें, क्योंकि शेर एक अलहदा से एक्स्ट्रा चीज़ हो जाती है जिसका नज़म से कोई ताल्लुक़ नहीं होता, नज़म के मरकज़ी ख़याल से कोई ताल्लुक़ नहीं होता। तो इसलिए कोशिश किया करें कि शेर से जितना बचा जा सकता है उतना आप बचें। सवाल नंबर 2 है हमारा, नज़म बरसात की बहारें पढ़ें और ख़ाली जगह पुर करें। इससे पहले कि मारूज़ी की तरफ चलें, शायर का तारुफ़। नज़ीर अकबर आबादी दिल्ली में 1735 को पैदा हुए। उनका असल नाम वली मोहम्मद था। नज़ीर तखल्लुस था, लेकिन रहाइश चूँकि उनकी उम्र का ज़्यादा हिस्सा अकबराबाद में गुज़रा, इसलिए वो अपने नाम के साथ अकबर आबादी भी लिखते थे, इसलिए उनका यही नाम नज़ीर अकबर आबादी मशहूर हो गया। नज़ीर अकबर आबादी के 12 भाई थे, लेकिन उनमें से सिर्फ़ नज़ीर ही ज़िंदा बचे। आप अरबी, हिंदी, फ़ारसी के अलावा हिंदुस्तान की कई और ज़ुबानें भी जानते थे। कई नवाबों ने उनको अपने दरबारों से मुंसलिक करने की कोशिश की, लेकिन अपने दरवेशाना मंच की वजह से किसी भी दरबार में ना गए। आखिरी उम्र में उनको फालिज का आर्ज़ा हुआ और इसी आर्ज़े में उन्होंने वफ़ात पाई और आप 1830 को वफ़ात पा गए। ये था शायर का तारुफ़। अब हम मारूज़ी की तरफ चलते हैं। नज़ीर अकबर आबादी का असल नाम डैश है। नज़ीर अकबर आबादी का असल नाम डैश है। जैसे मैंने आपको तारुफ़ में बताया कि उनका असल नाम वली मोहम्मद था। क्या नाम था? वली मोहम्मद। नज़ीर अकबर आबादी आखिरी उम्र में डैश के आर्ज़े में मुब्तला हुए। किस आर्ज़े में? ये मैंने आपको तारुफ़ में बताया कि उनको फालिज का हमला हुआ था और वो फालिज के आर्ज़े में मुब्तला थे। नज़ीर अकबर आबादी आखिरी उम्र में फालिज के आर्ज़े में मुब्तला हुए। डैश भीगते हैं सब्ज़े नहा रहे हैं। नंबर 3 में गुलजार भीगते हैं सब्ज़े नहा रहे हैं। डैश के बिछ रहे हैं हर जा हरे बिछोने। तो इसका है कुदरत के बिछ रहे हैं हर जा हरे बिछोने।
یہ ڈیش کون رنگے تیرے سوا الہی، تو اس میں آئے گا یہ رنگ کون رنگے تیرے سوا الہی، سب مست ہو رہے ہیں پہچان ڈیش، سب مست ہو رہے ہیں پہچان تیری قدرت، تیتر پکارتے ہیں سبحان تیری قدرت، تو اس میں مکمل لکھیں گے ہم آٹھویں معروضی ہے، کسی چیز کو کسی خاص وصف یعنی خوبی کی وجہ سے دوسری چیز کی مانند یا کی طرح یا کہ جیسا قرار دینا ڈیش کہلاتا ہے۔ تو یہ تعریف ہے، اگر آپ پڑھیں گے کتاب میں آپ کو مل جائے گی، کسی چیز کو کسی خاص خوبی یا وصف کی وجہ سے دوسری چیز کی مانند یا کی طرح قرار دینا تشبیہ کہلاتا ہے۔ کیا کہلاتا ہے؟ تشبیہ کہلاتا ہے۔ اب اس کے اگلا ہے نواں، ارکان تشبیہ ڈیش ہیں۔ ارکان تشبیہ یعنی کہ تشبیہ کے حصے جو ہیں وہ کتنے ہیں؟ تو وہ 5 ہیں۔ ارکان تشبیہ 5 ہیں۔ یہاں میں آپ کو سمجھاتا چلوں ایک مثال کی مدد سے کہ تشبیہ کیا ہے۔ کسی چیز کو خاص وصف یا خوبی کی وجہ سے دوسری چیز کی مانند قرار دینا۔ مثال کے طور پر یہاں میں لکھ رہا ہوں، اس میں 5 جو حصے ہیں ان کے نام میں آپ کو بتا دوں۔ سب سے پہلے مشبہ، دوسرا مشبہ بہ، نمبر 3 پہ حرف تشبیہ، نمبر 4 وجہ تشبیہ اور نمبر 5 غرض تشبیہ۔ مشبہ جس کو کسی چیز کی مانند قرار دیا جا رہا ہے وہ ہے علی، تو یہ ہو جائے گا مشبہ۔ اس کو کس کی مانند قرار دیا جا رہا ہے؟ شیر کی مانند، تو یہ مشبہ بہ۔ اب کی طرح یہ اس میں آ جاتا ہے حرف تشبیہ۔ اب یہ کی طرح بھی ہو سکتا ہے، کی مانند بھی ہو سکتا ہے، اس جیسا بھی ہو سکتا ہے، تو یہ حرف تشبیہ کہلائے گا۔ اب بہادر یہ وجہ شبہ ہے، اور اس میں چونکہ صفت کیا ہے؟ بہادری کی پیش کی جا رہی ہے، اس لیے وہ غرض تشبیہ ہے۔ اس تشبیہ کی وجہ سے علی شیر کی طرح بہادر ہے، تو اس کے یہ 5 حصے میں نے آپ کو بتا دیے کہ علی جو ہے وہ مشبہ ہے، شیر جو ہے مشبہ بہ ہے کیونکہ اس کی مانند قرار دیا جا رہا ہے، تو کی طرح یہ حرف تشبیہ ہے، اور بہادر وجہ شبہ ہے، اور بہادری کی وجہ، بہادری کی صفت جو ہے نا وہ پیش کی جا رہی ہے، تو وہ غرض تشبیہ ہوگی۔ تو یہاں ارکان تشبیہ جو میں نے آپ کو بتا دیے کتنے ہیں؟ 5۔ ارکان تشبیہ کتنے ہیں؟ 5۔ جس نظم کے بند میں ایک مصرع بار بار دہرایا جائے ڈیش کہلاتا ہے۔ یہ 8 کلاس میں بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ نظم کا وہ مصرع جو بار بار دہرایا جاتا ہے نظم میں وہ ٹیپ کا مصرع کہلاتا ہے۔ اور نظم برسات کی بہاریں حیت کے اعتبار سے ڈیش کہلاتی ہے، تو یہ مخمس ہے۔ یہ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، اس کی وضاحت کی ہے میں نے کہ مصرع اکیلا ہوتا ہے، جب 2 ملتے ہیں تو شعر بنتا ہے، 3 مصرے مل جائیں تو سہ حرفی ہوتی ہے، 4 مصرے مل جائیں تو بند یا قطع کہلاتا ہے، اور جب 5 مصرے ہوں تو وہ مخمس، اور اگر 6 مصروں کا کوئی بند یا ہوتا ہے تو وہ مسدس کہلاتا ہے، جس طرح مسدس حالی جو ہے وہ بہت مشہور ہے۔ تو یہ ہماری سوال نمبر 2 تھا۔ جی اگلا سوال ہمارا، سبق آرام و سکون پڑھتے ہوئے سوالوں کے جوابات دیں۔ سبق آرام و سکون، اس سے پہلے مصنف کا تعارف۔
सैयद इम्तियाज़ अली ताज इसके मुसन्निफ़ हैं। 1970 में लाहौर में पैदा हुए। वालिद का नाम मौलवी मुमताज़ अली था, जिन्हें हुकूमत बरतानिया ने शम्सुल उलमा का ख़िताब भी दिया। सैयद इम्तियाज़ अली ताज ने अपनी तालीम पहले सेंट्रल मॉडल स्कूल और उसके बाद गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से मुकम्मल की। अंग्रेज़ी ड्रामों के उर्दू में तराजम करके स्टेज पर पेश किए, जो बहुत मशहूर हुए। उनके उर्दू के मशहूर ड्रामे जो थे, उनमें अनारकली और चचा छक्कन ये बहुत मशहूर हैं। 1970 में लाहौर में ही किसी नामालूम शख्स ने आपको कत्ल कर दिया। आज का उनका ये ड्रामा आराम व सुकून, जिसके हमने सवाल जवाब जो है वो करने हैं, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा तारुफ कहानी का। इसमें जो किरदार हैं वो मियाँ हैं, बीवी है, डॉक्टर है, नौकर एक लल्लू है और इसमें फ़कीर का भी एक किरदार है। ड्रामा कुछ यूँ है कि मियाँ जो है काम की ज़्यादती की वजह से बीमार हो जाते हैं और आराम करने के लिए घर पर रुक जाते हैं। बीवी डॉक्टर को बुलाती है, डॉक्टर उनका मुआयना करता है और ये बताता है कि काम की ज़्यादती की वजह से इनको थकान और हरारत हो गई है, बिल्कुल ठीक हैं। अगर एक आध दिन ये अपने काम से निकाल कर आराम कर लेंगे तो बिल्कुल ठीक और तंदुरुस्त हो जाएंगे। लेकिन शर्त ये है, वो उनको ये भी ताकीद करता है कि आपके कमरे में किसी किस्म का शोर व गुल नहीं होना चाहिए। लेकिन उनकी बीवी जो है वो बातूनी है और बार बार मुख्तलिफ़ हीलो बहानों से उसी के कमरे में खड़े होकर शोर करती है। कभी जो है वो नौकर को डांटती है, कभी सक्के को जो पानी भरने के लिए आता है देर से आने पर उसको डांटती है। नौकर जो है वो उसका कहा नहीं मानता, उसको रीठे ढूंढने पर डांटती है। कभी घंटी जो है वो मियाँ के पास रखी होती है, वो ढूंढने के बहाने, यानी कि बेशुमार जो है वो शोर व गुल बहुत ज़्यादा जो है वो उसके कमरे में मचाती है। तो आखिरकार मियाँ जो है वो फिर से अपनी शेरवानी और टोपी पकड़ता है और बाहर निकलता है। तो बीवी पूछती है कि अरे भाई कहाँ चले? तो कहता है कि आराम व सुकून के लिए दफ्तर जा रहा हूँ। तो ये हमारी कहानी थी, सबक आराम व सुकून। उसका पहला सवालात आपकी किताब पर मौजूद हैं, तो मैं यहाँ भी आपको दोहरा देता हूँ। अगर रोज़ाना आराम व सुकून ना किया जाए तो उसका क्या नतीजा निकलता है? तो पहले का जवाब है कि अगर रोज़ाना थोड़ा थोड़ा वक्त आराम व सुकून के लिए ना निकाला जाए तो बीमार पड़कर ज़्यादा वक्त निकालने की ज़रूरत पड़ जाती है। मियाँ को घर में आराम व सुकून मुयस्सर क्यों नहीं था? तो मियाँ को घर में शोर व गुल की वजह से आराम व सुकून मुयस्सर नहीं आता, जिसकी वजह से वो बीमारी के बावजूद दफ्तर जाने के लिए तैयार हो जाता है। इस ड्रामे से हमें क्या सबक मिलता है? तो सवाल नंबर 3 का जवाब है, इस ड्रामे से हमें ये सबक मिलता है कि शोर व गुल से इज्तनाब करना चाहिए ताकि आराम व सुकून के लिए पुरसकून माहौल मुयस्सर हो। शोर की आलूदगी से क्या नुकसानात होते हैं? सवाल नंबर 4 इसका जवाब है, शोर की आलूदगी से इंसान असाबी तनाव का शिकार हो जाता है और क़ुव्वत समाअत बुरी तरह मुतासर होती है। सेहतमंद रहने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत होती है या कौन सी एहतियाती तदाबीर पर अमल करना चाहिए? तो सेहतमंद रहने के लिए अच्छी खुराक के साथ साथ आराम व सुकून भी नहायत ज़रूरी है। मियाँ के आराम में खलल क्यों पड़ रहा था? जिसका जवाब नंबर 6 है कि हमसाये के हारमोनियम पर गाना गाने की वजह से मियाँ के आराम में खलल पड़ रहा था। सवाल नंबर 4 है, गज़ल की रोशनी में सवालों के मुख्तसर जवाब। गज़ल है मिर्ज़ा गालिब की, दिले नादां तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है। शायर का तारुफ सबसे पहले, जिस तरह मैंने पहले बताया कि गज़ल के शायर का नाम मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान और गालिब इसका तखल्लुस था। 1797 में आगरा में पैदा हुए। 5 बरस की उम्र के थे कि वालिद का इंतकाल हो गया।
اور آپ کی پرورش آپ کے چچا نے کی، لیکن جلد ہی ان کا بھی انتقال ہو گیا، تو آپ اپنی والدہ کے ساتھ دلی آ گئے۔ 13 برس کے تھے کہ آپ کی شادی ہو گئی۔ آپ کا معاشی جو حال تھا وہ ہمیشہ تنگ دستی کے عالم میں گزرا۔ انگریز سرکار کی طرف سے آپ کو پینشن ملتی تھی، جس میں اضافے کے لیے آپ نے کلکتہ کا مشہور سفر بھی کیا، لیکن اس میں اضافہ نہ ہو سکا۔ 1850 کو پھر بادشاہ بہادر شاہ ظفر کی ملازمت اختیار کر لی، لیکن جلد ہی 1857 کی جنگ آزادی کے بعد اس میں ناکامی کی وجہ سے بادشاہ کی ملازمت سے بھی ہاتھ دھونا پڑا اور انگریز کی پینشن بھی ختم ہو گئی۔ 1869 میں آپ نے دلی ہی میں وفات پائی۔ اہم تصانیف دیوان غالب اردو میں بھی ہے، فارسی میں بھی ہے، اس کے علاوہ گل رعنا، مہر نیم روز، دستمبو، کاتب برہان، اردو معلیٰ اور عود ہندی ان کی اہم کتابیں ہیں۔ اب چلتے ہیں سوالوں کے جوابات کی طرف۔ شاعر کو کن سے وفا کی امید ہے؟ غزل میں اگر ہم پڑھیں تو اس میں بتایا گیا ہے کہ شاعر کو ان لوگوں سے وفا کی امید ہے جو جانتے ہی نہیں کہ وفا کیا ہے۔ ہم کو ان سے وفا کی ہے امید جو نہیں جانتے کہ وفا کیا ہے۔ تو شاعر کو ان لوگوں سے وفا کی امید ہے جو جانتے ہی نہیں کہ وفا کیا ہے۔ شاعر نے کسے نادان کہا ہے؟ تو غزل کا پہلا مطلع جو ہے وہ اگر پڑھیں، دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، آخر اس درد کی دوا کیا ہے، تو اگر ہم اس کو دیکھیں تو شاعر اپنے ہی دل کو نادان کہہ رہا ہے۔ دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، اپنے دل کو مخاطب کر کے کہہ رہا ہے، تو اس لیے اس کے جواب شاعر نے اپنے دل کو نادان کہا ہے۔ کون مشتاق ہے اور کون بیزار؟ غزل میں چلیں۔ ہم ہیں مشتاق اور وہ بیزار، ہم ہیں مشتاق اور وہ بیزار، یا الہی یہ ماجرا کیا ہے؟ تو ہم سے مراد شاعر بذات خود اور وہ سے مراد محبوب ہے۔ تو یہاں ہم کہہ سکتے ہیں پھر کہ شاعر مشتاق ہے اور محبوب بیزار ہے۔ درویش کے لب پر کیا صدا ہے؟ ہاں بھلا کر تیرا بھلا ہوگا، اور درویش کی صدا کیا ہے؟ ہاں بھلا کر تیرا بھلا ہوگا اور درویش کی صدا کیا ہے؟ تو اسے ہم اخذ کرتے ہیں کہ درویش کے لب پر صدا ہے، ہاں بھلا کر تیرا بھلا ہوگا۔ آخر میں تعریف ہے جو کتاب کے آخر میں دی گئی ہے۔ کنایا کے لغوی معنی چھپی ہوئی بات کرنے کے ہے۔ کنایا کی تعریف کتاب میں موجود ہے۔ کنایا کے لغوی معنی چھپی ہوئی بات کرنے کے ہیں۔ اصطلاح میں کنایا ایسے لفظ یا لفظوں کے مجموعے کو کہا جاتا ہے جو مجازی یا غیر حقیقی معنوں کے لیے استعمال کیے جائیں۔ مثلاً اس کو کالے نے کاٹا، اپنے سفید بالوں کا کچھ خیال کرو، اس کا چولہا ٹھنڈا ہوئے مدت ہو گئی۔ یہاں جو کنایا الفاظ استعمال ہوئے ہیں اس کو کالے نے کاٹا، تو کالے یہاں پر سانپ کے لیے کنایا کا لفظ استعمال کیا گیا ہے۔ اس کو کالے نے کاٹا، اس کو سانپ نے کاٹا، تو سانپ کا لفظ کنایا کے طور پر استعمال ہوا ہے۔ اپنے سفید بالوں کا کچھ خیال کرو،
تو سفید بال جو ہیں یہ کس کی علامت ہیں؟ بزرگی کی. یہ بزرگی کی علامت کے طور پر یہاں کنایا کے طور پر استعمال ہوئے ہیں. اس کا چولہا ٹھنڈا ہوئے، تو چولہا ٹھنڈا ہونا غربت کا شکار ہونا. تو یہ اس کا چولہا ٹھنڈا ہوئے مدت ہوئی، یعنی کہ بہت مدت ہوئی وہ غریب ہو چکا تھا. تو یہ سوال جواب آپ نے یاد کرنے ہیں. امید ہے کہ آپ ان کو اچھی طرح سے یاد کر سکیں گے. حصہ نثر کے بعد اب حصہ گرامر کا کچھ کام آپ کو دیا ہوا ہے، جس میں مکالمہ نویسی یاد کرنی ہے آپ نے، درخواست ہے، اس کے علاوہ خطوط ہیں، ضرب الامثال ہیں. یہ چیزیں آپ کو پہلے بھی سمجھائی جا چکی ہیں، لیکن دوبارہ اس کا اعادہ کرتا جا رہا ہوں کہ سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں مکالمہ نویسی. مکالمہ نویسی میں ایسی کون سی اغلاط ہوتی ہیں جن کی وجہ سے ہم مکمل نمبر حاصل نہیں کر پاتے؟ لکھنے کا طریقہ، اس میں دو ایک چیزیں جو غلطیاں ہوتی ہیں وہ بیان کرتا چلوں تاکہ یاد آپ لوگ کر کے اس کو اچھے طریقے سے لکھ سکیں. تو سب سے پہلے جو آپ غلطی کرتے ہیں وہ اس میں حرف بیان کی ہوتی ہے. مثال کے طور پر مریض مکالمے میں داخل ہوتا ہے اور جو ہے نا وہ پکارتا ہے السلام علیکم طبیب صاحب. دوسرا آپ لکھتے ہیں طبیب کا مکالمہ. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ تو یہ دو ایک لائنیں آپ کو فرضی آپ کو لکھ دی ہیں. تو اغلاط ہم لوگ کیا کرتے ہیں، مریض کے بعد یہ علامت جو آپ کو نظر آ رہی ہے یہ حرف بیان کی علامت قطعاً نہیں ہے. یہ جب بھی آپ یہ لکھیں گے ان کو ہم کہیں گے رموز و اوقاف. مکالمے میں ہمیں اس چیز کی بہت زیادہ پابندی کرنی پڑتی ہے. اگر ہم یہ نہ کریں تو ہمیں مکمل نمبر جو ہیں وہ حاصل نہیں کر پاتے. تو یہاں پر صرف جو حرف بیان کی علامت ہے وہ صرف یہ دو نقطے جو ہیں یا دو دائرے آپس میں اوپر نیچے ڈالے ہوتے ہیں، یہ حرف بیان کی علامت ہے. یہی اگر آپ ڈالیں گے تو یہ درست ہوگا، اور اگر آپ یہ علامت لگائیں گے تو یہ غلط ہو جائے گا. اس کے بعد ہم لوگ آخر میں فقرے کے آخر میں رموز و اوقاف کا خیال قطعاً نہیں رکھتے. وہ جیسا بھی ہے ہم آخر میں یہ لگاتے چلے جاتے ہیں. یہ نہیں دیکھتے کہ فقرہ سوالیہ ہے، فقرہ مکمل ہو گیا ہے یا فقرہ منفی کا ہے. جو بھی ہے وہ ہم اس چیز کا خیال نہیں رکھتے. تو ہمیں جہاں پر فقرہ مکمل ہو اور وہ سادہ ہو وہاں آپ نے سکتہ کی علامت لگا دینی ہے. اس کے بعد اگر یہ لکھی ہوئی لائن کیا حال ہے تو اس میں سوال پوچھا جا رہا ہے آپ سے، تو اس میں آپ نے اس کی بجائے سوالیہ کی علامت جو ہے وہ لگانی ہے. تو یہ کچھ چیزیں ہیں جن کا آپ نے مکالمے میں خاص خیال رکھنا ہے، اور جو مکالمے آپ کو دیے گئے ہیں ان کو اچھی طرح سے یاد کرنا ہے. اب آتے ہیں درخواست کی طرف. اس کا طریقہ بھی آپ کو سمجھایا جا چکا ہے لیکن پھر ادا کر رہا ہوں
کہ جو بورڈ کی گرامر ہے اس کا طریقہ کار آپ نے فالو کرنا ہے۔ پھر کہہ رہا ہوں صرف اور صرف جو اردو قواعد و انشاء بورڈ کی طرف سے دی گئی ہے اسی کو آپ نے فالو کرنا ہے۔ تو ہم سب سے پہلے لکھتے ہیں بخدمت جناب ہیڈ ماسٹر صاحب اب بعض جگہ پر ہمیں یہ سننے کو ملتا ہے کہ جناب اور صاحب میں سے کوئی ایک لفظ آپ نے استعمال کرنا ہے۔ یہ چونکہ جناب اور صاحب دونوں کا ایک ہی مطلب ہے تو یہاں ایک ہی لفظ یوز کرنا پڑتا ہے، لیکن چونکہ گرامر میں ہم نے دونوں لفظ ملتے ہیں اس لیے آپ نے یہ دونوں ہی ایسے ہی سیم یاد کرنے ہیں۔ الف بے جیم، چونکہ ہمیں اسکول کا نام اور شہر کا نام یہ چونکہ چھپانا ہوتا ہے بورڈ کے پیپر میں، لیکن اگر آپ یہی درخواست سکول میں بھیج رہے ہیں تو پھر آپ کو یہاں پر مکمل اسکول کا نام اور جگہ کا نام لکھنا چاہیے۔ یہ آپ نے ایسے نہیں لکھنا۔ بعض اوقات کلاس میں جو درخواست آتی ہے تو اس میں بھی ایسے لکھا ہوتا ہے الف بے جیم اسکول لاہور، اس میں اسکول کا نام مینشن ہی نہیں ہوتا۔ اس کے علاوہ اگلے حصے میں تھے تو بخدمت کے بالکل نیچے آپ نے جناب عالی اور استفہامیہ کی علامت، بخدمت جناب کے بالکل نیچے آپ نے جناب عالی اور استجابیہ کی علامت ڈالنی ہے، اور اسی کے بالکل نیچے آپ نے اپنی درخواست جو ہے وہ شروع کرنی ہے، اور آگے درخواست کا سارا مواد لکھا جائے گا۔ اب ہماری درخواست چونکہ ہے، جو مین درخواست ہے وہ ہے صفائی محلہ، تو یہ کس کے نام لکھی جائے گی؟ بخدمت جناب ہیلتھ آفیسر صاحب، سٹی کارپوریشن، صرف بخدمت جناب ہیلتھ آفیسر صاحب سٹی کارپوریشن۔ یہ چونکہ شہر کا نام ہم نے مخفی رکھنا ہوتا ہے اس لیے وہاں صرف سٹی لکھ دیا ہے تاکہ جملہ بھی مکمل ہو جائے اور شہر کا نام بھی پتہ نہ چلے۔ اس کے بعد مؤدبانہ گزارش ہے، آپ کی ساری درخواست ہوگی، اور آخر میں درخواست گزار الف بے جیم لکھ لیں، تو عین لکھ لیں، یا اہل محلہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں، تینوں میں سے کچھ بھی آپ یہاں پر لکھ سکتے ہیں۔ لیکن اگر اسکول میں آپ درخواست دے رہے ہیں، اسکول کی درخواست، تو اس میں العارض، اس میں غلطی ہوتی ہے وہ یہاں میں مینشن کر رہا ہوں، یہ دو لفظ تابع دار شاگرد، یہ تو ویسے ہی غلط ہے، اس کو تو لکھنا ہی نہیں ہے۔ اور فرما بردار شاگرد، تو فرما لکھتے ہوئے کیا کرتے ہیں کہ نون غنہ کی بجائے یہاں پر نون کا
नुक्ता डाल देते हैं तो ये लफ्ज़ भी गलत हो जाता है, फरमान बरदार हो जाता है, यानी कि कोई हुक्म लाने वाला, तो ये भी गलत हो जाता है। इसलिए मैं लिखवाता हूँ सिर्फ आपका शागिर्द, अलारिस आपका शागिर्द। इसमें ना तो इमला की गलती होने का डर है और ना ही कोई और मसला। इसके नीचे आपने अपना नाम, रोल नंबर और क्लास सेक्शन ये लाजमी मेंशन करने हैं। नाम, रोल नंबर और क्लास, ये चीज़ें। और जहां आप अलारिस लिखेंगे उसके बिल्कुल सामने यहाँ पर तारीख, मिसाल के तौर पर 22 अप्रैल 2020। अब ये ना हो कि यहाँ आप ये वाला 22 लिख दें और यहाँ 2020 ऐसे लिख दें, ये भी गलत है। तो तरीक़ाकार 22 अप्रैल 2020 जिस फिगर में ये लिखना है उसी फिगर में आपने 2020 लिखना है। ये नहीं करना कि ये इस फिगर में और ये इस फिगर में हो। इसके बाद ख़त का तरीक़ाकार, वालिद साहब के नाम ख़त याद करने के लिए जो आपको ख़त नंबर 7 और 8 दिया हुआ है वही याद करना है, लेकिन तरीक़ाकार मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ कि सबसे पहले दाएं कोने पर कमरा इम्तिहान, कमरा इम्तिहान, इम्तिहानी कमरा, ये आप दोनों लफ्ज़ कोई भी लिख सकते हैं। और इसके नीचे जिस तरह मैंने पहले आपको दरख्वास्त के तरीके में तारीख़ लिखने का तरीका बताया है वही आपने यहाँ पर लिखना है। दोबारा देख लें, 22 अप्रैल और उन्हीं फिगर्स में आपने साल भी लिखना है, 22 अप्रैल 2020। अब आगे वालिद का जो अलकाब व अदाब हैं वो उनके रुतबे के मुताबिक आपने लिखने हैं। तो वालिद के नाम ख़त है तो प्यारे अब्बाजान, वालदा के नाम है मोहतरमा वालदा साहिबा, चचा के नाम है मोहतरम चचा जान, प्यारे चचा जान, मामू के नाम है। इस तरह जिसके भी नाम आपने ख़त लिखना है उसके अलकाब व आदाब, उसकी शख्सियत या उसके रुतबे के मुताबिक आपने यहाँ लिखते हैं। इसके बाद अस्सलामुअलैकुम, उसके बाद इस्तजाबिया की अलामत, और ये प्यारे अब्बा जान इसके साथ भी इस्तजाबिया की अलामत होगी। यहाँ से आप अब यहाँ बाज़ औक़ात बच्चे पूछते हैं कि सर इसके बाद शुरू कर दें या इसके नीचे से शुरू करना है, तो ये दोनों जगह से जहाँ से भी आप शुरू करना चाहें, यहाँ से करना चाहें या इसके बिल्कुल नीचे से यहाँ से शुरू करना चाहें, दोनों जगह से आप ख़त लिखना शुरू कर सकते हैं, आपका मुआद जितना भी हो। तो यहाँ से कोशिश करनी है कि आपका मुआद फजूल और बेमानी बातों से हट कर सिर्फ़ बामायनी और बामकसद बातों से भरा होना चाहिए और उसमें कोई भी फजूल बात नहीं होनी चाहिए। जब आप अपना मुआद मुकम्मल कर लेंगे तो आखिर में आपने सलाम व दुआ, रुतबे और शख्सियत के हिसाब से वालदा के नाम है वो वालदा को कहना है तो वालदा की खिदमत में सलाम, भाइयों को प्यार, बहनों को प्यार। तो इस तरह करके ये सलाम दुआ का हिस्सा है, यहाँ ये लाइन लाजमी आनी चाहिए। और आखिर में वस्सलाम आपका प्यारा बेटा और नीचे नाम या अलफ बे जीम, अलिफ बे और जीम। उम्मीद है कि ये तीनों तरीके मुकालमा नवीसी
درخواست اور خط کا طریقہ، اس میں آئندہ کوئی بھی غلطی نہیں کریں گے۔ بہت بہت شکریہ۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کا سارا کام جو آپ کو سمجھایا ہے، بتایا ہے، جس میں سوال جواب ہیں، معروضی ہے، خط درخواست اور مکالمہ نویسی کا طریقہ ہے، امید ہے کہ آپ اچھی طرح سے یاد کر کے اپنے والدین کو دکھائیں گے اور ان کے سائن ان کے اوپر لازمی کروائیں گے، تاکہ بعد میں جب آپ اسکول آئیں تو اچھی طرح سے چیک کیا جا سکے کہ آیا آپ نے لکھ کر دکھایا کہ نہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔